اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار، جهنم يصلونها وبئس القرار، وجعلوا لله أندادا ليذلوا عن سبيله، قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس میں ان آیات مبارکہ میں احوال کافرین، مآل کافرین اور عقائد کافرین و مشرکین کا ذکر کیا ہے. جیسا کہ الحمدللہ آپ نے سورۃ ابراہیم میں سب سے پہلے اللہ پاک نے قرآن مقدس کے اندر ایک مثال کے ذریعے ہمیں بات سمجھائی، جس کا ذکر آیا تھا: مثلا کلمة طیبة کشجرة طیبة، کہ ایک پاکیزہ کلمہ جو ہے اس کی مثال ایسے ہوتی ہے جیسے ایک پاکیزہ درخت. کیونکہ جو صحیح معنی میں پاکیزہ درخت ہے اس کی جڑیں بھی ہوتی ہیں مضبوط، تنہ بھی ہوتا ہے اور شاخیں آسمانوں کو چھوتی ہیں، تو اسی طرح کلمہ طیبہ جو ہے اس کی جڑیں دل کے اندر ہیں، اقرار جو ہے وہ زبان کے اندر ہے، اور اس کے جوارح و ارکان سے جو اعمال ہوتے ہیں وہ آسمانوں کی طرف بلند ہوتے ہیں. اور اس کے بعد اس کے مقابلے پہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا تھا: مثل کلمۃ خبیثۃ، کہ ایک ایسا کلمہ جو خبیثۃ، گندا کلمہ، ناپاک کلمہ، کشجرۃ خبیثۃ، اس کی مثال ایسی ہے جیسے ایک بے فائدہ درخت جس کی جڑیں نہیں ہوتی، جبکہ اس کو پکڑو تو پورے کا پورا ہی زمین کے اوپر سے اکھڑ جاتا ہے. تو کلمہ کفر جو ہے اس کی بھی کوئی جڑ نہیں، چونکہ نہ تصدیق ہے دل میں، نہ اس کے اعمال صالحہ ہیں، نہ اس کے ثمرات ہیں، نہ کوئی پھل ہے، نہ کوئی نفع ہے، برائی ہی برائی. ان دو آیات مبارکہ کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے پھر ارشاد فرمایا کہ یثبت اللہ الذین آمنوا، کہ اللہ تبارک و تعالی ایمان والوں کو ثابت قدم رکھتے ہیں، بالقول الثابت، ایک ایسے قول کے ساتھ جو ہے ہی ثابت رہنے والا. اور وہ قول ثابت کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اللہ نے فرمایا کہ اللہ مومنین کو اس کلمہ توحید سے، کلمہ توحید کے برکات و ثمرات سے حیات دنیا میں بھی ثابت رکھتے ہیں اور آخرت میں. یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ. اب مفسرین کرام نے ارشاد فرمایا کہ کلمے کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی مومن کو دنیا میں بھی ثابت قدم رکھتے ہیں کہ ہزار مصیبتیں آ جائیں، ہزار امتحانوں سے گزر جائے، جیسا کہ آپ نے صحابہ رضوان اللہ علیہم
اجمعین کی تاریخ میں پڑھا ہے کہ مشرکین قریش جو تھے وہ ظلم کر کے تھک گئے لیکن صحابہ ثابت قدم رہے. حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی پہ نظر ڈالیں، حضرت صہیب رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی پہ نظر ڈالیں، آل یاسر پہ نظر ڈالیں، حضرت خباب کی زندگی پہ نظر ڈالیں کہ ثابت قدمی کا یہ عالم ہے کہ کفار پھانسی کے لیے لے جاتے ہیں، اور اللہ کی شان دیکھیں کہ جب وہ حدود حرم سے اس کو نکال کے مسجد تنعیم سے دور لے جاتے ہیں کہ حد حرم سے باہر پھانسی دیں، تو اس سے پوچھتے ہیں کہ چونکہ اب ہم نے تمہیں پھانسی دینی ہے، تمہاری کوئی آخری تمنا ہو سکا اگر اجازت دو تو رکعت نماز پڑھ. یعنی آپ اندازہ کریں کہ کتنا وہ ثابت قدم ہے کہ موت سامنے، لیکن اس وقت بھی اگر تمنا ہے تو اللہ تبارک و تعالی کے دیدار کی ہے کہ نماز پڑھ لوں تاکہ مجھے معراج مومن مل جائے، ورنہ آپ خود اندازہ کریں کہ موت کے وقت کسی کو یاد رہتا ہے کہ سورت فاتحہ پڑھنی ہے اور سورت پڑھنی ہے اور رکوع کرنا ہے اور سبحان ربی العظیم پڑھنا ہے. لیکن یہ ثابت قدمی جو تھی اس کی وجہ کیا تھی؟ وہ کلمہ توحید تھا. اور آپ نے نماز پڑھی، اور نماز پڑھنے کے بعد کافروں سے کہتے ہیں کہ اے مشرکین مکہ، میرا دل چاہتا تھا کہ میں اللہ کی نماز کو سکون سے اور لمبا کر کے پڑھوں، لیکن میں نے سوچا کہ تم سمجھو گے کہ میں موت سے ڈر گیا ہوں اس لیے نماز لمبی کر رہا ہوں، تو اس لیے میں نے دو رکعت جلدی پڑھ لی ہے تاکہ تم یہ نہ سمجھو کہ میں ڈر گیا ہوں. تو ایک بدبخت کافر نے اس عالم میں بھی پوچھا، کہنے لگے صحابی سے کہ اچھا ایک بات بتاؤ. اس نے کہا پوچھو کیا بات؟ اس نے کہا کہ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ کہ اگر تمہاری جگہ اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ ہوتے، نعوذ باللہ، ہم ان کو پھانسی دیتے اور تمہیں چھوڑ دیتے. تو اس نے کہا او بدبختوں، سرکار دو جہاں کے پاؤں میں میں کانٹا بھی برداشت نہیں کر سکتا، مجھے اگر 100 بار بھی پھانسی پہ لٹکا دیا جائے تو وہ تو قبول ہے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں کے اندر ایک کانٹا بھی میں برداشت نہیں کر سکتا، اور تم مجھے پھانسی چڑھا رہے ہو، تمہیں پھر کیا سوچنا اور مثالیں دینا اور باتیں کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اور جب اس کو پھانسی کے پھٹے پہ کھڑا کیا اور رسا اس کے گلے میں ڈالا گیا تو اس صحابی نے کہا کہ میرے مولا، آج میں اس تنہائی میں تیرے سوا میرا کوئی مددگار نہیں ہے، اور آج تیرے دشمن مجھے پھانسی پہ لٹکا رہے ہیں، بس ایک تمنا ہے میرے محمد مدنی کو خبر کر دینا کہ تیرا ایک پروانہ آج پھر جل گیا. تو یہ بات کیا تھی کہ جس نے ان کو جما دیا تھا کہ ثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت، اور آج ہم حضور پاک کے زمانے سے 1400 سال پیچھے آ گئے ہیں، ہمارے ایمان بھی کمزور ہو گئے، ہمارے اعمال بھی بالکل نہ ہونے کے برابر رہ گئے، اور ہم لذات و شہوات میں منکرات میں بھی اتنے کھو گئے ہیں کہ ایک نام کے مسلمان ہیں، لیکن آج بھی اس کلمہ توحید کی برکت دیکھ لیں کہ دنیا کی سپر پاوریں ٹکر لگا رہی ہیں، مسلمان کھڑا ہے. اگر اتنی آگ ان پہ برسا دی جاتی تو یہ تو خدا جانے مدتوں کے ایسے سمندروں میں چھلانگیں لگا دیتے، لیکن اتنی بڑی آگ کے باوجود ہم گناہگار مسلمان اور بالکل خطا کار مسلمان، لذات و شہوات میں گھرا ہوا مسلمان جو بالکل نعوذ باللہ گویا خدا کو بھول بیٹھا دنیا میں، ہر وقت منکرات ہیں، ہر وقت لذات ہیں، شہوات ہیں، معاصی ہیں،
اللہ کی نافرمانیاں ہیں، لیکن اس سب کے باوجود دل میں ایک کلمہ ہے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اور آج دنیا کی بڑی سے بڑی طاقتیں، بڑے سے بڑے فراعنہ، بڑے سے بڑے طاغوت، بڑے سے بڑے نمرود و شداد، پھر ان بے بس مسلمانوں سے ٹکرا رہے ہیں اور گھر بیٹھے تبصرہ کر رہے ہیں کہ کیا بات ہے کہ وہ ڈرتے نہیں. یہ اسی کلمہ توحید کی برکت ہے کہ آج آگ برسائی جاتی ہے لیکن نیچے سے مسلمان کہتا ہے لا الہ الا اللہ. ان کو مسمار کر دیا جاتا ہے، ان کے بچوں کو بے دردی سے مار دیا جاتا ہے، معصوم پھولوں کی طرح چہکنے والے بچے ماؤں کی گود میں دم توڑ رہے ہیں، لیکن ماں کی زبان پہ ایک ہی بات ہے لا الہ الا اللہ. یہ وہی قول ثابت ہے. اس لیے اللہ نے فرمایا کہ ثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا، کہ اس کلمہ مبارک کی برکت سے. اسی لیے قرآن مجید فرماتا ہے کہ جب جنگ احد کے بعد، اتنی بڑی حزیمت کے بعد، اتنی بڑی شکست کے بعد، صحابہ کرام کے اجلاء اصحاب رسول کی شہادت کے بعد، سید الشہداء کی شہادت کے بعد، سرکار دو جہاں کے دندان مبارک کی شہادت کے بعد، آپ اندازہ کریں گے اس وقت کیا عالم ہوگا. وزلزلوا یعنی ہلے پاؤں. لیکن اس عالم کے بعد جب ان کو خبر دی گئی الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم، ان کو خبر دی گئی کہ کافر جو ہیں تمہارے مقابلے پہ جمع ہو رہے ہیں، تم اپنا کوئی بندوبست کرو، ان سے بچنے کی کوشش کرو. تو مسلمانوں کے زبان پہ کیا تھا؟ قالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، انہوں نے کہا ہمیں ہمارا اللہ کافی. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ صحابہ تو خیر نجوم ہدایت کے ستارے تھے، صحابہ کی بات کیا ہے؟ وہ تو شمع نبوت کے پروانے تھے، صحابہ کی بات کیا ہے؟ وہ تو محبت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم میں دیوانے تھے. صحابہ کی بات کیا ہے کہ جن کو اللہ نے اختارہم لصحبت نبیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ جن کو اللہ نے حضور کی صحابیت کے لیے، صحبت کے لیے اللہ نے چن لیا. اس لیے حضور فرماتے ہیں ان اللہ اصطفانی، اللہ نے مجھے چن لیا ہے، ثم اصطفا لی اصحابی، پھر اللہ نے میرے صحابہ کو بھی میرے لیے چن لیا. فرمایا وجعل منہم اصحابی وانصاری، پھر اللہ نے میرے صحابہ میں کسی کو میرا رشتہ دار بنا دیا، کسی کو میرا مددگار بنا دیا. یہ وہ کیا بات؟ اسی طرح آج میدان بدر پہ نظر ڈالیں کہ سرکار مدینہ رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اسباب کی حد تک کتنے کمزور ہیں کہ 313 آدمی ساتھ ہیں، نہ گھوڑے ہیں، نہ اونٹ ہیں، نہ سلاح ہے، نہ تلواریں ہیں، نہ زرہیں ہیں، اور خدا کی شان ہے کہ نہ پانی ہے، نہ قوت ہے، نہ طاقت ہے، اور مقابلے پہ 1000 اس دور کا چنا ہوا جنگ جو انسانوں کا قافلہ ہے جو ابو جہل نوجوان چن چن کے لایا ہے حضور کے مقابلے کے لیے. اور سرکار دو عالم رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فکر مند بیٹھے ہیں کہ مکے والے تو بہت جنگجو ہیں، انہوں نے تو ساری زندگی جنگیں لڑی ہیں اور ان کو جنگوں کا تجربہ ہے، اور میرے ساتھ جو انصار کے صحابہ ہیں، جو مدینے کے صحابہ ہیں، ان بیچاروں نے کبھی جنگ دیکھی نہیں.
یہ تو اصحاب ازرع ہیں، اصحاب بساتین ہیں، یہ تو کھیتی باڑی والے لوگ ہیں، کھجوروں کے باغ والے لوگ ہیں، ان بیچاروں نے تو کبھی جنگ لڑی ہی نہیں ہے، اور مقابلہ ان لوگوں سے ہو رہا ہے جن کی جنگ گھٹی میں پڑی ہوئی ہے، جو پیدا ہوتے ہوئے ہتھیاروں سے کھیلتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسی بارے میں فکر مند ہیں۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ سردار ہیں مدینے کے انصار کے قبیلے کے، ان کو خبر ہوتی ہے کہ حضور ہمارے بارے میں سوچ رہے ہیں، وہ آ کے حضور کی خدمت میں حاضر ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے سنا ہے کہ آپ کو مدینے والوں کا فکر ہے کہ مدینے والے جنگ نہیں جانتے، مدینے والے اتنے بڑے امتحان سے کبھی نہیں گزرے ہیں، تو سنو یا رسول اللہ، لسنا صحاب موسیٰ، ہم کوئی بنو اسرائیل ہیں؟ ہم اسرائیلی ہیں؟ نحن اصحاب محمد، ہم تو محمد مدنی کا کلمہ پڑھنے والے صحابی ہیں، یا رسول اللہ ہم آپ کے آگے کٹیں گے، آپ کے پیچھے کٹیں گے، آپ کے دائیں کٹیں گے، آپ کے بائیں کٹیں گے، اور انصار کے بچے میں جب تک سانس ہے کوئی تیر محمد کی طرف نہیں آئے گا، ہم مٹ جائیں گے، لیکن حضور آپ پہ جانے دیں گے؟ نحن اصحاب محمد لسنا اصحاب موسیٰ، ہم موسیٰ علیہ السلام کے ساتھی تو نہیں کہ آپ کو کہیں گے کہ فذهب انت وربک فقاتلا انا هاہنا قائدون، ایمان سے کہیں وہ کیا بہادری تھی، وہ کس بات کی بہادری تھی کہ مدینے والوں کو توپخانہ مل گیا تھا، کہ ان کے ہاتھ میں کوئی جہاد لگ گئے تھے، ان کے ہاتھ میں کوئی بارود کا ذخیرہ آ گیا تھا، ان کے اندر وہ ایمان تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اور اسی طرح اس جنگ بدر میں دیکھیں کہ ایک صحابی فرماتے ہیں کہ جب دشمن کے مقابلے پہ صفیں بنی تو کہتا ہے خدا کی شان ہے کہ میرے دائیں معاذ ہے، معوذ ہے، اور دونوں بچے ہیں، ابھی ان کی داڑیاں نکل رہی ہیں، ابھی ان کی مسیں جو ہیں وہ پھوٹ رہی ہیں بالکل، اور ریشم کی طرح بال ابھی بچے ہیں، ابھی جوان ہو رہے ہیں، ادھر نظر ڈالی ہے تو بچہ ہے، اور ادھر نظر ڈالی ہے تو بچہ ہے، اور میں دل میں سوچ رہا ہوں کہ مولا آج دشمنوں سے مقابلہ ہے، کیا اچھا ہوتا کہ اگر میرے اس طرف بھی کوئی بہادر جوان ہوتا، اور میرے اس طرف بھی کوئی بہادر جوان ہوتا تو ان کا سہارا ہوتا ہے نا بندے کو، بہادر کے ساتھ بندہ بھی بہادر بن جاتا ہے، اور یہ تو بچے ہیں، الٹا ان کی مجھے حفاظت کرنی پڑے گی، اب میں دشمن سے لڑوں گا کہ ان کو دشمن کے تینوں سے بچاؤں گا؟ وہ فرماتے ہیں کہ میں سوچ رہا ہوں، اور ایک نے ادھر سے کوہنی ماری اور دوسرے ادھر سے کوہنی ماری، اور کہا گیا ہم میں چاچا ایک بات تو بتاؤ۔ میں نے کہا کیا بات ہے بھائی، دونوں مارے ہو، کیا بات کیا ہے؟ انہوں نے کہا آئی نا ابھی جہل، وہ ابھی جہل قدر ہے۔ میں حیران ہو گیا، کہ تمہیں کیا بھائی ابو جہل سے، یہ سارے ابو جہل ہیں جو حضور سے لڑنے آئے ہیں، یہ کوئی کم ہے؟ انہوں نے کہا نہیں نہیں اس بات کو چھوڑو چچا، بھی اربانی کا دو ہمیں بتاؤ، ہم نے سنا ہے وہ ہمارے محمد مدنی کا سب سے بڑا دشمن، بھائی نا ابھی جہل، وہ ابھی جہل ہے کدھر بدبخت۔ تو کہتے ہیں کہ میں نے اشارہ کیا کہ وہ لمبا تڑنگا ایک کافر خبیث جو کھڑا ہے نا، وہ بڑا لمبا قد تھا بھی جہل کا، اور بڑا شیر جوان تھا بدبخت۔ تو کہتا ہے کہ میں نے ان کو اشارے سے سمجھا کہ وہ دیکھو جو صفے ٹھیک کر رہے ہیں نا، وہ صفوں کے اندر سامنے آگے پیچھے آگے صفے بنا رہا ہے، وہ لمبے قد والا، وہ جو بڑا گرانڈیل جوان کھڑا ہے، وہ ابو جہل ہے۔ تو صحابی کہتے ہیں ابھی میری انگلی واپس نہیں آئی کہ دونوں باز جھپتے، اور میں نے اتنا دیکھا کہ دونوں کی تلواریں ابو جہل کی گردن پہ پڑ چکی، یہ کیا جرات، یہ کیا طاقت، یہ وہی طاقت ہے جو ساری دنیا کے کافروں کو ڈرا رہی ہے کہ کمیونسٹ نظام مر چکا ہے لیکن اسلام نہیں مرے گا۔ ان کو پتا ہے کہ ان کے سینوں میں ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ دیکھو نا آدمی ڈرتا تو تب ہے نا، سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ
ثالث الخلفاء داماد نبی محمد مصطفیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کو ساتھیوں نے اور اصحاب نے آ کے کہا کہ یا علی ایک مہربانی کرو، تم جب دشمنوں سے مقابلہ ہوتا ہے تو بالکل معلوم ہوتا ہے ہوش کھو دیتے ہو اور جا کے دشمنوں کی صفوں کے اندر گھس جاتے ہو، یہ کیا طریقہ ہے مقابلہ کرنے کا؟ بھئی ایک آدمی دو سے لڑے، تین سے لڑے، چار سے لڑے، یہ تو نہیں کہ 200 سے لڑے، تو آپ ذرا مہربانی کر کے احتیاط کیا کریں، لڑے ضرور، بہادری دکھائیں، لیکن احتیاط بھی تو ضروری ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کیا بات کر رہے ہو، احتیاط تو موت سے کی جاتی ہے اور موت علی سے ڈرتی ہے۔ صحابہ کو بات سمجھ نہ آئی، انہوں نے کہا کہ حضرت موت کیسے کسی سے ڈرتی ہے، موت کا جو وقت ہے، انہوں نے کہا وقت سے پہلے موت آ سکتی ہے، انہوں نے کہا نہیں، انہوں نے کہا جب وقت سے پہلے آ نہیں سکتی تو میں جہاں بھی جاؤں وہ بھاگے گی نا، وقت جو نہیں آیا ابھی میرا، وقت آئے گا تو موت آئے گی، تو پھر مجھے ڈر کس بات کا؟ تو اس لیے مومن جو ہے اس کا ایمان جو ہے وہی اس کی ثابت قدمی کا ذریعہ ہے، اور دعا کریں کہ اللہ آج بھی اس مارکہ کفر و اسلام میں اسلام کی مدد کر دیں۔ دلوں سے دعا کیا کریں آج رات، اور اپنی دعائیں چھوڑ دیں ساری، صرف رات ہے، دن ہے، سفر میں ہو، حضر میں ہو، دکان میں ہو، گھر میں ہو، تہجد میں ہو، طواف میں ہو، بس ایک ہی دعا کرو کہ اللہ مسلمانوں کی مدد فرما، اور اللہ ان کافروں پر ہلاکت اور عذاب کا فیصلہ فرما۔ میرا اللہ تو ایک ہوا بھیج کے قوم عاد کو تباہ کرنے پہ قادر ہے، میرا اللہ تو جبریل کو حکم دے تو ایک سہا، ایک چیخ سے سارے کافر مر جائیں۔ وما ذالک علی اللہ بعزیز، ہم واقعی گناہگار ہیں لیکن تیرا کلمہ تو پڑھتے ہیں، جب کافر مارتا ہے وہ یہ تو نہیں پوچھتا کہ یہ مولوی ہے یا نمازی ہے یا غیر نمازی ہے، وہ تو یہ جانتا ہے مسلمان ہے، بس کلمہ پڑھتا ہے لا الہ الا اللہ محمد، اور اسی لیے قرآن فرماتا ہے کہ جیسے ہم مومن کو دنیا میں ثابت قدم رکھتے ہیں کہ لاکھ بلائیں آ جاتی ہیں، اولاد مر گئی، بیٹے مر گئے، بھائی مر گئے، باپ مر گئے، دولت ہار گیا، خسارہ ہو گیا، کاروبار تباہ ہو گیا، او شاہی سے گدائی میں آ گیا، لیکن وہ کہتا ہے بھائی اللہ کی مرضی ہے، لا الہ الا اللہ محمد۔ اسی طرح فرمایا کہ آخرت میں فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ، اور آخرت سے مراد یاد رکھو یہاں تمام مفسرین کا اتفاق ہے کہ قبر ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالی مومن کو صرف دنیا کی زندگانی میں نہیں بلکہ قبر میں بھی ثابت قدم رکھتے ہیں، اور قبر میں ثابت قدم رہنے کا کیا مطلب ہے کہ جب اس قبر کی دہشت ہوگی، ویرانی ہوگی، تنہائی ہوگی، اور منو من مٹی کا اوپر سے بوجھ ہوگا، اور اندر منکر و نقیر جیسے خوفناک فرشتے ہوں گے، اور وہ آگے سوال کریں گے کہ من ربک، تمہارا رب کون ہے؟ کہے گا ربی اللہ، وہ پوچھیں گے من نبیوں کا؟ کہے گا محمد رسول اللہ، وہ پوچھیں گے ما دینوں کا؟ تو کہے گا دینی الاسلام، فرشتے کہیں گے صدق تھا، تم نے سچ کہا، اور ہم جانتے تھے کہ تم یہی کہو گے، تو اللہ تبارک و تعالی ہی اس کو وہاں ثابت قدم رکھتے ہیں، یعنی دنیا کے مصائب میں، ابتلاءات میں، ہر حال میں، دکھ میں، سکھ میں، اور قبر کے سوال و جواب میں بھی ثابت قدم رکھتے ہیں، اور اس کے بعد پھر اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے حکم دیتے ہیں ملائکہ کو کہ میرے بندے کو آرام سے لٹا دو اور جنت کی طرف کھڑکی کھول دو، ابھی نظارے جنت کے کرتا رہے۔ لیکن جو کافر ہوتے ہیں یذل اللہ الظالمین، وہ تو گمراہ تھے اور ان کو بہلا دیا جاتا ہے، بہکا دیا جاتا ہے، جب وہ پوچھیں گے من رب کا، تمہارا رب کون ہے، اب کس کا نام لے؟
کیونکہ دنیا میں تو انہوں نے سینکڑوں خدا بنا رکھے تھے، حاجت روا بنا رکھے تھے، مشکل کشا بنا رکھے تھے، اس لیے وہ کافر کہے گا ہا ہا لا دری، میں نہیں جانتا میرا رب کون. وہ پوچھیں گے ما دینوں کا، وہ بدبخت تیرا دین کیا تھا، وہ کہے گا ہا ہا لا دری، میں نہیں جانتا. وہ پوچھیں گے ما تقول فی حق ھذا الرجل الذی بعث فیکم، اس انسان کے بارے میں تمہارا کیا عقیدہ ہے جس کو تمہاری طرف تو اس امت کی طرف نبی بنا کے بھیجا گیا. وہ کہے گا ہا ہا لا ادری، اقول کما یقول الناس، میں تو اسی طرح کہتا رہا جیسے لوگ کہتے تھے. وہ فرشتے کہیں گے لا درئیسا فلا تلئی. تو اب مومن کے ثابت قدم ہونے کی وجہ کیا ہے؟ دنیا میں بھی اور قبر میں بھی کلمہ توحید. اسی بھی افریقہ کے ایک ملک میں ایک کافر تھا، فرنگی تھا، مسیحی تھا، نصرانی تھا، اس کا بھی انجیروں کا ایک بہت بڑا باغ تھا اور ساتھ ہی بالکل ایک مسلمان کا بھی باغ تھا اور بہت بڑا میلوں میں باغ تھا اور اس کی آمدنی جو ہے وہ لاکھوں میں تھی. اللہ کی شان ہے کہ جب بالکل فصل تیار ہو گئی ایک آندھی چلی اور سارے کا سارا فصل بھی گیا اور انجیر کا تو درخت بھی کمزور ہوتا ہے، درخت بھی ٹوٹ گئے. تو وہ انگریز جب آیا اپنے باغ میں اور دیکھا کہ اب باغ تو ہے ہی نہیں، وہ تو گویا ایک ویرانہ ہے، خرابات ہے، سب درخت ٹوٹ گئے، فصل برباد ہو گئی، وہ اس نے کھڑے کھڑے وہیں اس کو ہارٹ اٹیک ہوا، مر گیا غم سے. اور مسلمان جب وہاں آیا اور اس نے دیکھا کہ کچھ نہیں رہا تو اس نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون، ہنستا ہوا گھر چلا گیا. تو اس میں پھر لوگوں نے ریسرچ کی کہ وجہ کیا ہے، تو انہوں نے کہا کہ وجہ یہ ہے کہ اس ایمان والے کو یہ پتہ تھا کہ میرے نفع نقصان کا مالک کوئی اور ہے اور جیسے وہ مجھے نقصان دینے پہ قادر ہے ایسے نفع دینے پہ بھی قادر ہے. تو اس لیے وہ مسلمان جو ہے وہ گھبراتا نہیں. آج بھی میں ایک اخبار میں پڑھ رہا تھا، ایک بہت بڑا انگریز صحافی ہے اور بڑا سینئر موسٹ قسم کے صحافیوں میں سے ہے، وہ خود لکھ رہا تھا کہ ہمیں سمجھ ہی نہیں آتی ہے کہ کافروں کے پاس اتنی جدید ٹیکنالوجی ہے، اتنی طاقت ہے اور اتنے بم ہیں اور اتنے ذرائع ہیں کہ ہر طرف سے جیسے ایک ممولے کو بازو نے گھیر رکھا ہو، اس عالم میں ہے وہ غریب. لیکن ان کے چہرے پہ اب بھی اطمینان ہے، مسکراہٹ ہے، عورتیں ہیں، بچے ہیں. جب ہم ان کو جا کے پوچھتے ہیں کہ بھائی ہاں کیا ہوگا، وہ کہتے ہیں جو اللہ نے لکھا ہے وہی ہوگا. نمازی نماز پہ جا رہے ہیں، مسجدوں میں جا رہے ہیں. اس نے کہا کمال کا عالم یہ ہے کہ ہم لوگ بورڈ والے گھروں میں چھپ جاتے ہیں، وہ بچے فٹ بال گلیوں میں کھیل رہے ہیں. ان کو ہم کہتے ہیں بے وقوف کیا کرو گے، جب انہوں نے کہا بس کسی کونے میں کھڑے ہو جائیں گے، کیا ہو جائے گا، مر جائیں گے، بس ختم ہوگی، کیا ہو گیا بس. یہ کیا ہے؟ یہ وہی کلمہ ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. ورنہ یہ طاقت کسی وٹامن سے نہیں ملتی، یہ طاقت کسی منرل کھانے سے نہیں آ جاتی بدن میں، یہ طاقت کسی آپریشن کرا کے کوئی جین تبدیل کرنے سے نہیں آ جاتی. یہ وہ طاقت ہے یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ. اب ان آیات کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے کافروں کے احوال کا نقشہ کھینچا ہے اور اب آپ قرآن پہ پڑھیں اور غور کریں. ایک تو ہے نا کہ تم سرسری قرآن پڑھو بس پڑھ لیا یا برکت کے لیے، یا ہم سورت پڑھیں گے کہتے ہیں روٹی ملے گی، وزید پیسہ ملے گا، یا اس کے بعد جناب وہ آخری سورتیں پڑھیں گے جن بھاگ جائیں گے، جادو نہیں ہوگا.
لیکن اللہ کا قرآن کہتا ہے افلا یتدبرون القرآن، غور کرو ہم علی قلوب اقفالھا، کیا دلوں پہ تالے پڑ گئے؟ مجھے کھول کے پڑھو تو صحیح، میں تو آج کا نقشہ بھی پہلے 1400 سال پہلے بھی یاد کر چکا ہوں، ورنہ ایمان سے کہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو قرآن میں قوم عاد کے ذکر کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ قومیں تھیں، مر گئیں، مٹی میں مل گئیں، ختم ہو گئیں۔ قوم سمود ہیں، قوم مدین ہے، قوم شعیب ہے، قوم فرعون ہے، قوم لوط ہے، اقوام عرب جاہلیہ والے ہیں، عرب بائدہ والے ہیں، ان کے ذکر کی کیا ضرورت؟ دیکھو نا، سرکار دو عالم آئے توحید سکھانے کے لیے، آئے آمنا باللہ، حضور پاک تشریف لائے، فرائض اللہ ہے، نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکات ہے، صدقات ہیں، خیرات ہیں، یا منکرات سے بچانے کے لیے آئے، ابھی زنا حرام، شراب حرام، فلا حرام ہے، لیکن اس کے ساتھ اللہ نے قرآن میں کبھی آیت کھولو تو فرعون کا قصہ سامنے آ جاتا ہے، کبھی اللہ کا قرآن کھولو تو آپ کے سامنے قوم صالح کا نقشہ سامنے آ جاتا ہے، کبھی قرآن کھولیں تو آپ کے سامنے قوم لوط کا واقعہ آ جاتا ہے، کبھی قرآن پاک کو اگر آپ کھولتے ہیں تو بنو اسرائیل کے قصے نظر آ جاتے ہیں، کبھی آپ قرآن مجید میں غور کریں تو آپ کو وہ منظر دکھتا ہے کہ کیا ہے؟ اللہ نے قرآن میں ان کو کیوں ذکر کیا ہے کہ تم آنکھیں کھولو اور دیکھو، تدبر کرو، غور کرو، اور پھر محسوس کرو کہ ان قوموں پہ عذاب کیوں آئے؟ ان قوموں کو اللہ نے ہلاک و برباد کیوں کیا؟ اللہ نے فرعون کو کر کے آب کر کے اس کی لاش کو قیامت تک کے لیے نمونہ کیوں بنایا؟ اسی لیے اب ان آیات میں بھی آپ غور کریں تو وہ آج کا منظر بھی آپ کے سامنے آ جائے گا۔ اللہ فرماتے ہیں الم تر الی الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا، الم تر الی الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا واحلوا قومهم دار البوار جہنم یصلونها وبئس القرار۔ اللہ فرماتے ہیں میرا مدنی الم تر، یاد رکھو کبھی تو معنی رویت میں ہوتا ہے کہ آپ نے نہیں دیکھا، اور کبھی یہ معنی رویت علمی ہوتی ہے کہ کیا آپ کو یہ علم نہیں پہنچا؟ ان لوگوں کا الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا، کہ جنہوں نے اللہ کی نعمت کو بدل ڈالا نہ شکری میں، وَأَحَلُّوا قَوْمَهُمْ دَارَ الْبَوَارِ، اور اپنی قوموں کو ہلاکت کی حویلی میں، ہلاکت کے مقام میں اتارا۔ وہ ہلاکت کی حویلی جگہ کیا ہے؟ جہنم، جہنم یصلونها وبئس القرار، وہ جہنم ہے جس میں وہ جلیں گے اور بہت برا ٹھکانہ ہے۔ اس لیے اب آپ غور کریں، اللہ فرماتا ہے کہ میرے محبوب ان اقوام عالم پہ نظر ڈالیں، ان امتوں پہ نظر ڈالیں، ان قوموں پہ نظر ڈالیں، الذین بدلوا نعمت اللہ، الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا، کہ جنہوں نے اللہ کی نعمتوں کو بدل ڈالا نا شکری میں۔ اب علماء نے فرمایا، مفسرین نے فرمایا ہے، یاد رکھو کہ ایک نعمتیں تو ظاہری نعمت ہوتی ہے جو محسوس بھی ہے، مبصر بھی ہے، مشاہد بھی ہے۔ کیا مانا؟ کہ اللہ نے ہمیں نعمت دی، اللہ نے ہمیں انسان بنایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے لیے ہوائیں، فضائیں، آسمان، زمین، کھانے، نعمتیں، پھل، فواقع، یہ ساری اللہ کی نعمتیں۔
اور یہ نعمتیں ظاہرہ جو ہمیں بالکل نظر آ رہی ہیں, اور بعض معنوی نعمتیں ہیں کہ اللہ نے انبیاء بھیجے, اللہ نے ہماری ہدایت کے لیے رسول بھیجے, اللہ نے ہماری ہدایت کے لیے کتابیں اتاری, اللہ نے ہمارے لیے دائی خیر و ائمہ ہدا پیدا کیے, اور اللہ نے ہمیں عقل کی نعمتوں سے نوازا, حق و باطل میں تمیز کرنے کی نعمتوں سے نوازا. تو یہ ظاہری نعمتیں بھی ہیں اور باطنی نعمتیں. تو اب ان نعمتوں کا تقاضا یہ تھا کہ ہم اللہ کے شکر گزار بنتے. دیکھو نا, آج بھی اگر کوئی آدمی آپ کو 100 ریال بھی دے دو, آپ کہتے ہیں یار بڑی مہربانی, آپ کا بہت شکریہ. آپ کو تکلیف ہو, آپ محتاج ہیں, بیمار ہیں, تنخواہ نہیں ملی, آپ کو حاجت ہے, گھر میں راشن نہیں ہے, ایک دوست کے پاس جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں یار فکر نہ کرو, یہ لے جاؤ 500 ریال جب آئے مجھے دے دیں, یار بڑی مہربانی, تم میرے دکھے وقت میں کام آ گئے. اسی طرح اگر ایک آدمی بیمار ہے, ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے اور ڈاکٹر صرف میٹھی بات کر لیتا ہے کہ بہت اچھا بیٹھو بیٹا, آرام سے بیٹھو, آرام سے مجھے بتاؤ کیا تکلیف ہے, اور فکر نہ کرو, اللہ رحمت کریں گے, شفا اللہ کے ہاتھ میں, ہم آپ کے ٹیسٹ کراتے ہیں, ہم آپ کا یہ کرتے ہیں, ہم آپ کے. تو اس کو کہہ دیں یار بڑی مہربانی, یہ تو ڈاکٹر کو فرشتہ ہے. تو اگر آپ کو 100 ریال پر بھی شکر کا خیال آ جاتا ہے, اور جس اللہ نے ہمیں بندہ بنایا ہے, اگر وہ ہمیں بھولو اور بندر بنا دیتا, اگر وہ ہمیں ریش بنا دیتا, خنزیر بنا دیتا, کتا بنا دیتا, کون پوچھنے والا تھا؟ ہم اس کو کہہ سکتے تھے جی ہمیں آپ نے بندر کیوں بنایا, بندر نے کبھی کہا کہ مجھے بندر کیوں بنایا؟ تو اتنی بڑی نعمتوں کے بعد, اتنے بڑے انعام کے بعد, یعنی تقاضا تو یہ تھا کہ ہم اللہ پر ایمان لاتے, اللہ کے رسولوں پہ ایمان لاتے, اللہ کی کتابوں پہ ایمان لاتے, اللہ کے فرائض پہ ایمان لاتے, اور اللہ کی نعمتوں کا شکر کرتے. کیونکہ یاد رکھو, شکر کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ زبان سے کہہ دیا کہ لاکھ لاکھ تیرا شکر ہے, داڑھی منڈوا کے اٹھا تو کہا لاکھ لاکھ شکر ہے, اور حرام کھا کے اٹھا تو لاکھ لاکھ شکر ہے, اور سود میں پیسے زیادہ مل گئے, کوئی اگر لاٹری جیت گیا تو جی اللہ کا بڑا لاکھ لاکھ شکر ہے, دیکھو جی میری لاٹری نکل آئی. یعنی حرام میں بھی شکر ادا کر رہا ہے, یہ کیا شکر ہے؟ سب سے پہلی بات یاد رکھیں کہ سب سے پہلا شکر یہ ہے کہ اللہ کی توحید پہ ایمان لاؤ, اللہ کے انبیاء رسولوں کتابوں پہ ایمان لاؤ. اگر اللہ پہ ایمان نہیں, لاکھ زبان سے کہو ایسے تو کافر بھی کہتے ہیں. اور اس کے بعد شکر یہ ہے کہ اللہ نے جو نعمت ہمیں دی ہے وہ اللہ کی فرما برداری میں خرچ ہو. اس کی ایک عام سی آسان سی مثال سمجھیں جو حدیث مبارک میں بھی موجود ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ جب اپنی بیوی کو کھانا دیتا ہے, کوئی تحفہ دیتا ہے, کوئی کپڑا دیتا ہے, حتیٰ کہ اس کے ساتھ ہنستا ہے, کھیلتا ہے, بوسہ دیتا ہے, جمع کرتا ہے, حضور نے فرمایا اللہ تمہارے لیے صدقے کا ثواب دیتے ہیں. اندازہ کریں, یعنی اپنی بیوی اس کا خرچہ تو ہماری ذمہ داری ہے. اچھا, جہاں تک بھی بوسو کنار ملابت مجامات کا تعلق ہے تو ہم خود بھی لذت حاصل کرتے ہیں. حتیٰ کہ ایک حدیث مبارک میں تو یہ بھی آیا ہے کہ جو بندہ جمعہ والے دن, حدیث میں آتا ہے کہ خود بھی غسل کرے اور اپنی بیوی کو بھی غسل کرائے. کیا معنی کہ جمع کرے تاکہ اس کو بھی غسل کی ضرورت, پھر اس کو بھی غسل کی ضرورت, اور پھر اس غسل کرنے کے بعد وہ جمعہ کی نماز کی ادائیگی کے لیے چلتا ہے تو ایک ایک قدم پہ اس کے گناہ گر رہے ہوتے ہیں اور حسنات بڑھ رہی ہیں. حالانکہ اس نے جمع کیا تو خود بھی لذت اٹھائی ہے. تو صحابہ حیران ہو گئے, انہوں نے کہا یا رسول اللہ اس میں ہمیں صدقے کا ثواب ملے گا؟
حضور پاک نے فرمایا کہ اگر تم یہ لقمہ بیوی کے بجائے غیر محرم عورت کو دیتے تو گناہ ہوتا. ہاں یا رسول اللہ, پھر تو بالکل گناہ ہوتا, غیر عورت کو دینے کا کیا مطلب. فرمایا غیر عورت کو اگر بوسا دو, غیر عورت سے بیٹھ کے ملاعبت کرو, ہنسو کھیلو, گیم کھیلو, انڈور گیمیں کھیلو, یا نعوذ باللہ زنا کرو, تو پھر گناہ ہوگا. ان کا یاسو نے کہا جب وہاں گناہ ہوگا تو حلال میں اسی میں ثواب ہوگا. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے جو ہمیں نعمتیں عطا فرمائی ہیں ان نعمتوں کو ان کے حکم کے مطابق خرچ کرنا جو ہے وہ ثواب ہے. اب دیکھو نا جی, کسی سے لڑنا جو ہے گناہ ہے, لیکن کافر سے لڑنا ثواب. اب آپ دیکھیں کہ کسی کو قتل کر دیا جائے تو ایک بندے کا قتل انسانیت کا قتل ہے, لیکن جب کافر مقابلے پہ ہو, جنگ ہو, تو قتل کریں گے. وہاں جہاد ہے, وہاں غازی ہے, وہاں مر جائے تو شہید ہے. وجہ کیا ہے کہ وہ طاقت جب ہم نے اللہ کی رضا میں لگائی تو شکر بن گیا, جب ہم نے اللہ کی نافرمانی میں لگائی تو کفر بن گیا. اب ایک آدمی ہے ماشاءاللہ, وہ کہتا ہے جی میں اچھا کھانا کھاؤں اور میں شہد کا شربت پی لوں, مجھے طاقت ملے, صحت ملے, میں رات کو کھڑے ہو کے پھر تہجد پڑھوں گا, قرآن پڑھوں گا, رات جاگوں گا, لمبی رات باغ دعا مانگوں گا. تو وہ کھانا بھی نعمت, وہ پینا بھی نعمت, وہ کھڑا ہونا بھی نعمت, وہ ساری چیزیں اللہ کے شکر میں آ گئے. اگر آپ وہی چیزیں حرام کے لیے استعمال کر رہے ہیں تو کفر میں آ گئیں. اس لیے اللہ فرماتا ہے کہ دیکھو ان قوموں کو, ان کافروں کو, کہ جنہوں نے اللہ کی نعمتوں کو شکر کے بجائے کفر میں بدل دیا, کہ اگر ہم نے آج آپ کو طاقت دی تھی, ٹیکنالوجی دی تھی اور عزت دی تھی, وسائل دیے تھے, تم تو ساری دنیا میں امن کا ذریعہ بنتے, تم تو ظلم کی کلائی کو موڑ دیتے, تم تو مظلوموں کے مددگار بنتے, تم تو مظلوموں کا ساتھ دیتے, نہ کہ خود ظالم بن کے دوڑاتے. اس لیے اللہ فرماتے ہیں کہ الم تر الی الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا واحلوا قومهم دار البوار. اللہ نے فرمایا خود بھی کفر کیا, خود بھی ناشکری کی, اور اپنی قوم کو بھی ہلاکت کے گڑے میں ڈالا, کہ جو ان کے ساتھ لگے وہ بھی ہلاک ہو گئے, مر گئے سیدھا جہنم. جہنم یصلونہا, یہ جہنم میں جلیں گے. وبئس القرار, اور کیا ہی وہ برا ٹھکانہ ہے جہنم. نعوذ باللہ, اللہ ہر مسلمان کو بچائے. اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کو عذاب قبر, عذاب قبر, عذاب حشر, عذاب جہنم سے نجات دے, اور اپنی رحمتوں سے جنت الفردوس نصیب کرے. اور میرا اللہ, جو تیرے نام لواج تیرے نام پہ قربان ہو رہے ہیں, جن کے بدن کے بوٹی بوٹی ریزہ ریزہ ہو کے جل رہی ہے یا اڑ رہی ہے, میرا مولا ان کی قبروں پہ بھی کروڑ رحمتیں نازل فرما, اور مسلمانوں کی بھی حفاظت فرما. فرماتے ہیں وجعلوا للہ اندادا لیضلوا عن سبیلہ, بجائے شکر کرنے کے, بجائے اقرار توحید کرنے کے, اس لیے اللہ کے لیے اللہ کے برابر شریک بنا ڈالے. انداز جمع ند کی, کیا مانا کہ جو لوگ کافر ہیں, مشرق ہیں, بت پرست ہیں, آتش پرست ہیں, سورج پرست ہیں, قبر پرست ہیں, وہ ان کو بھی وہی درجہ دیتے ہیں جو خدا کا درجہ ہے, انہیں سے بھی اسی طرح مدد مانگتے ہیں جیسے خدا سے مانگی جاتی ہے, ان پہ بھی اسی طرح منتیں مانتے ہیں جیسے اللہ کے لیے منت مانی جاتی ہے, اور ان کے چرنوں میں بھی اسی طرح نظر نیاز پرشاد تقسیم کرتی ہیں جیسے اللہ کے دروازے پہ کیا جاتا ہے. اس لیے اللہ نے فرمایا کہ میرا مدنی, بجائے شکر کرنے کے, بغیر بجائے توحید پہ آنے کے, وجعلوا للہ ان
عبادا ليزلوا عن سبيله. اور انہوں نے یہ شرکا جو بنائے ہیں خود بھی گمراہ ہوئے ہیں تاکہ لوگوں کو بھی اللہ کے رستے سے گمراہ کریں. اللہ نے فرمایا کہ میرا محبوب ان کافروں کو آپ بتا دیں فَإِنَّ مَصِيرَكُمْ إِلَى النَّارِ. اللہ نے فرمایا ان کافروں سے کہہ دو, ان مشرکوں سے کہہ دو کہ چند روزہ زندگانی میں اپنی اکڑ پکڑ دکھلا دو, چند روزہ زندگانی میں عیش کر لو, کھا لو پی لو روب ڈال لو, لیکن آخر تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے, آخر تمہارا رجوع جہنم کی طرف ہونا ہے, آخر تمہارا محال انجام ہلاکت ہے. اور مومن کا انجام کامرانی و کامیابی ہے. اللہ پاک نے پہلے ایمان والوں کے ایمان کا, کلمہ توحید کے ثابت ہونے کا, اور کلمہ توحید کے نافع ہونے کا, اور مومن کے دنیا و آخرت و قبر میں ثابت قدم رہنے کا نقشہ کھینچا, اور اس کے بعد اللہ نے کافروں کا ذکر کیا. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں ایک آدمی آئے اور آ کے پوچھا کہ یا علی مجھے بتائیں کہ اس آیت کے مخاطب کون لوگ ہیں. الم ترى الى الذين بدلوا نعمت الله كفرا فاحلوا قومهم دار البوار. یہ کون سی قوم ہے جنہوں نے اللہ کی نعمت کی ناشکری کی اور اپنی قوم کو ہلاکت کے گڑے میں اتارا. حضرت علی نے فرمایا کہ واللہ مجھے اللہ کی قسم ہے میں اس آیت کے بارے میں زیادہ بہتر جاننے والا ہوں. ہم قریش و مکہ تھا, اس آیت کا مصداق مکہ کے قریشی ہیں کہ جن کو اللہ نے محمد جیسی نعمت دی تھی صلی اللہ علیہ وسلم. سب سے بڑی نعمت کی اللہ نے مرکز ہدایت کعبہ دیا تھا, اللہ نے امام الرسل امام الانبیاء خاتم الانبیاء محمد مصطفیٰ, اللہ نے ان کو ایسا شان والا نبی دیا تھا, شان والی کتاب قرآن دی تھی, لیکن انہوں نے اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کی, انہوں نے اللہ کی نعمتوں پر بجائے ایمان لانے کے کفر کیا, حضور کی تکذیب کی, اللہ کے قرآن کو جھٹلایا, اور اللہ کی توحید کے بجائے وجعلوا للہ اندادا, اور اللہ کی توحید کے بجائے بتوں کو آ کے اللہ کے کعبے میں بھر دیا, اور کہیں حبل کہیں لات کہیں عزا کہیں منات. ان آیت کی مصداق جو ہے قریش مکہ ہے. لیکن یاد رکھو علماء فرماتی ہیں العبرۃ بعموم اللفظ لا بخصوص السبب, کہ جب کوئی آیت اترتی ہے چاہے وہ قریش مکہ کے بارے میں ہو لیکن قیامت تک ہر کافر کے بارے میں ہے, کہ جو بھی کافر ہوگا, جو بھی مشرک ہوگا, جو بھی نافرمان ہوگا, جو بھی سرکش ہوگا, جو بھی اللہ کی نعمتوں کے مقابلے پہ اللہ کے بندوں پہ ظلم کرے گا انجام اس کا کیا ہوگا. فرمایا یہ دنیا کے عیش پہ نہ جاؤ, قل تمتعوا, یہ چند روزہ نفع ہے اٹھا لو, فَإِنَّ مَصِيرَكُمْ إِلَى النَّارِ. اللہ سے دعا کریں اللہ ہمیں جہنم سے بچائے, اور اللہ جنت الفردوس نصیب فرمائے, اور ہر مسلمان پر یہ لازم ہے, یہ ذمہ داری ہے, اور کم از کم یہ انسانی ضمیر کا بھی تقاضا ہے. آج دیکھیں مشرق سے مغرب تک, شمال سے جنوب تک کافر ہے, عیسائی ہے, ہندو ہے, وثنی ہے, یہودی ہے, غیر مسلم ہے, لیکن ضمیر زندہ ہے, کھڑے ہیں کہ ظلم ظلم ہے, ظلم نہیں ہونا چاہیے. لہذا ہر مسلمان ہم کچھ نہیں کر سکتے ہیں, لیکن اپنے اللہ کے آگے گڑگڑا سکتے ہیں, اور اپنے اللہ کے آگے دعائیں کر سکتے ہیں, اور اتحاد اتفاق اور اعتصام اور اپنے وقت کی قیادت کے اتباع, اول الامر کی اتباع, علماء کی اتباع, ان کے تابع, کیونکہ بعض جذبات میں آ کے آدمی ایسی غلطیاں کر بیٹھتا ہے کہ جس کا انجام بڑا بھیانک ہوتا ہے. تو اس لیے اب ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم تہجد میں, اشراق میں, طواف میں, نوافل میں, ضحا میں, چاشت میں, عوابین میں, ہر حال میں, ہر وقت سجدے میں مسلمانوں کی کامرانی کے لیے دعائیں کریں.
طواف میں دعائیں کریں کہ یا الہ العالمین یا رحم الراحمین، تیرے نام لیوا ہے پھر اسلام کی لاش رکھ لے، اور اگر آج ہم مٹ گئے دانا دیں گے بت کے مسلم کا خدا کوئی نہیں، اور تو قادر ہے وما ذلک علی اللہ بعزیز۔ یا اللہ مسلمانوں کے مٹانے والوں کو مٹا دے، یا اللہ مساجد اور مدارس اور اولیاء اللہ کے مقابر اور منابر اور جہاں سے ہدایتوں کے سر چشمے پھوٹے ہیں وہاں آگ برسائی جا رہی ہے، میرا اللہ آج اسی آگ کون پر الٹ دے۔ تو قادر ہے اس پہ، تیرے آگے کوئی مشکل نہیں ہے، اور حرمین الشریفین اور اس بلد الامین کی حفاظت کے لیے، اس کے امن کے لیے، استحکام کے لیے دعائیں کریں، کیونکہ یہ مرکز ہدایت ہے، اسی کا قیام پورے عالم کا قیام ہے، اسی کی بقا پورے عالم کی بقا ہے، اور اسی کا استقرار پورے عالم کا استقرار ہے۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کی اور ہماری، اور یقین سے دعائیں کریں، خدا سنے گا اور ضرور سنے گا۔ انہوں نے کہا دعاؤں کے لیے دعائیں تو بھائی ہم کریں، میرے خیال میں تو جو دعا نہ کرے میرا تو شک ہے مسلمان ہی نہیں ہوگا۔ کہتے جی کہ ہمارے ملک میں ایک رواج ہے کہ جب جنازہ اٹھایا جاتا ہے تو وہ جو امام ہوتا ہے وہ کہتا ہے جی پہلے 40 قدم گنو۔ یہ بدعات ہیں، یہ سارے رسم و رواج ہیں، لوگوں میں بن گئے ہیں، ان کا قرآن و حدیث سے کوئی تعلق نہیں، بلکہ بالکل بدعات، منکرات اور محدثات ہیں، ان چیزوں سے بچا کریں۔ ایک قدم ہو یا 40 قدم ہو، جب قبر کی طرف ہی جانا ہے، اور کبھی کبھی قبر اتنے قریب ہوتی ہے کہ 40 قدم نہیں بنتے، تو پہلے جنازے کو دوسری طرف لے جائیں پھر 40 قدم پورے کر کے آئیں، کیا عقل ہے؟ انا للہ ہے۔ اچھا جو لوگ شہید ہو رہے ہیں جن کی لاشیں بھی نہیں ملیں گی، پرزے اڑ گئے، ان کے 40 قدم کون پورے کرے گا؟ ان کا جنازہ کون پڑے گا؟ ان کو کفن کون دے گا؟ لیکن اللہ کے ہاں وہ شہید ہیں، اللہ کے نام پہ مرنے والے شہید ہیں، کسی حال میں بھی ہوں، اللہ نے ان کو تو اتنا بڑا شرف بخشا ہے کہ ان کو مردہ بھی نہ کہو، زندہ ہیں، کیونکہ انہوں نے اپنی زندگی کو اس حی و قیوم کے نام پہ قربان کر دیا ہے، تو اللہ نے ان کو بھی حیات کا شرف بخشا ہے۔ اس لیے یہ سارے بدعات ہیں۔ یہ ہمارے ہاں جو رواج ہے نا جی، پہلے وہ کفنی پہ لکھتے ہیں، پھر اس کے سینوں پہ لکھتے ہیں، پھر ایک کچی مٹی پہ کلمہ اور پتہ نہیں کیا کیا لکھ کے وہ بھی میت کے ساتھ دفن کرتے ہیں، اور کبھی کبھی تو کوئی بے وقوف قرآن بھی ساتھ رکھ دیتے ہیں نعوذ باللہ۔ یہ سارے بدعات ہیں، منکرات ہیں۔ دعا کرو کہ خاتمہ ایمان پہ ہو، کہ جب آخری وقت ہو تو آخری کلمہ زبان پہ ہو، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، پھر کوئی کفن دے نہ دے جنت کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ۔ باقی ان بدعات سے بچا کریں، اور ایسے لوگوں جو ہیں ان کو اپنے امام بھی نہ بنایا کریں، کیونکہ جب ایک مسجد کا امام اللہ نہ کرے گمراہ ہوگا تو سب کو لے ڈوبے گا نا۔ حضرت محمد علی جوہر رحمت اللہ علیہ جو علی برادران تھے، محمد علی اور شوکت علی، تو وہ کبھی کبھی دوستوں کی مجلس میں بیٹھے ہوتے تو فرماتے تھے کہ بھئی اگر میرا بس چلے نا تو میں عطا اللہ شاہ بخاری کو تقریر کرنے سے روک دوں۔ انہوں نے کہا حضرت کمال ہے، ایسا خطیب پر کام، انہوں نے کہا یہی تو ڈر ہے نا کہ اللہ نہ کرے یہ خود رستے سے بھٹک گیا تو پھر تو لاکھوں لوگ مر جائیں گے نا، تو یہی تو مصیبت ہوتی ہے نا جی، کہ اگر خدا نہ خواستہ مولوی ہی بدعتی ہو، نماز پڑھانے والا ہی قبر پرست ہو، نماز پڑھانے والا بھی گلے میں کپڑے ڈال کے قواری شریف میں آگے بیٹھا ہوا ہو تو لوگ کہاں جائیں؟ وہ کہیں گے یہ دین ہے تو مولوی بیٹھا ہے۔ بابا اگر یہ دین نہ ہوتا، دیکھو ہمارے امام صاحب ہوتے بلا قوالی شریف میں، دیکھو قوالی میں آگے بیٹھے سب سے زیادہ سر وہی مار رہے ہیں، شام کو پیسے لپیٹے جیب میں ڈالے مولوی صاحب غائب۔ بہرحال جو کتابوں میں ذکر آتا ہے کہ منا کو منا اس لیے کہا جاتا ہے کہ وہاں احراق دماغ ہوتا ہے، یعنی اللہ کے نام پہ قربانیاں ذبح ہوتی ہیں اور ان کا خون بہایا جاتا ہے، اور عرفات جو ہے آپ جانتے ہیں، معرفت، عرفات، تعارف، عرفان،
یہ معنی ہوتا ہے پہچان کا. اس میں دو قول ہیں. بعض فرماتے ہیں کہ جب اللہ کے فرشتوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مناسک کی تعلیم دی تو کہہ دیا کہ جان گئے سمجھ گئے سمجھ گئے عرب, نے کہا سمجھ گیا, تو اس سے پھر لفظ عرفات آ گیا. مزدلفہ کا معنی ہوتا ہے کسی کی طرف ازدحام امبوہ ادر امبوہ جماعتوں کا چلنا. تو اب ہم عرفات کی طرف سے کدھر آئیں گے؟ فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِندَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ. باقی تفاصیل دیکھنی ہوں تو لغت کی کتابوں میں یا حج کی کتابوں میں ہر لفظ کی تشریح موجود ہوتی ہے. کہتے ہیں جی کہ ایک آدمی دمام سے آتے ہوئے چوکی پہ روک لیا گیا اور احرام کھول دیا, پھر میں جدہ چلا گیا, میں حج نہ کر پایا. بہرحال بات یہ ہے کہ جب آپ دمام سے چلے تھے اور آپ نے احرام باندھا تھا, وہ احرام صرف عمرے کا باندھا تھا, حج قران کا باندھا تھا, کیا احرام باندھا تھا؟ اگر وہ احرام حج کا باندھا تھا, صرف حج افراد یا حج قران, تو پھر آپ کو اگلے سال حج انشاءاللہ قضا کرنا ہوگا اور دم بھی دینا. اور اگر آپ کا احرام صرف عمرے کا تھا کہ ابھی تو عمرہ کروں گا آگے جا کے پھر حج کا احرام باندھیں گے, تو گویا ابھی آپ نے حج کا احرام نہیں باندھا تھا, آپ نے عمرے کا احرام باندھا ہوا تھا لیکن آپ کو روک دیا گیا. تو جب روک دیا جائے تو مسئلہ بہت ہی مشکل ہے. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وہ بندہ احرام کھول ہی نہیں سکتا, واپس چلا جائے احرام نہ کھولے. لیکن جب تک کہ ایک بکری حد حرم میں بھجوا کے یا کسی کو فون کر کے وکیل بنا کے ذبح کرائے, بال کٹائے, پھر احرام کھولے. یہ تھوڑا ہے کہ جب چاہو چادریں باندھ لو اور جب چاہو اتار کے پھینک دو. یہ کوئی مذاق نہیں ہوتی, مخول نہیں ہوتا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب عمرے کے لیے تشریف لائے تو آپ نے احرام باندھا ہوا تھا, لیکن مکے والوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حدیبیہ کے مقام پہ روک دیا کہ اس سال ہم عمرہ نہیں کرنے دیتے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ دم احصار ذبح کی اور سر مڈایا اور پھر احرام کھولا. یہ نہیں ہوتا کہ جب اور اگلے سال آگے عمرہ بھی قضا کیا. تو لہذا میرے بھائی, بال بھی کٹاؤ, دم بھی ادا کرو اور توبہ کرو, استغفار کرو اور مسئلہ بھی حربانی کرو. عمرہ کرنا ہو یا حج کرنا ہو تو پہلے پوچھو, یہ نہیں کہ غلطی کر کے بعد میں مسئلہ پوچھو. اگر آپ دمام سے چل رہے تھے, دمام میں علماء ہیں, مساجد ہیں, مدارس ہیں, اللہ کا شکر ہے کتابیں ہیں, وہاں سے مسئلہ پوچھ رہے تھے کہ جی میں جا رہا ہوں, وہ آپ کو بتا دیتے کہ نیت کر لو کہ اگر مجھے روکا گیا محلی, میرا مقام پھر وہی ہوگا جہاں مجھے اللہ روک دے, تو پھر آپ دم سے بھی بچ جاتے اور آپ کے لیے آسانی بھی ہو جاتی. تو بہرحال بال تو پھر بھی کٹانے تھے, احرام ایسے نہیں کھولا جاتا. لوگوں نے مذاق سمجھا ہے, جب باندھ لیا جب کیا کھول دیا, لاکھ چادریں کھول دو, جب تک بال نہ کٹاؤ احرام میں ہو, غلطی کرو گے اور دم بڑھتے جائیں گے. جی کہ میاں بیوی بی ایک دوسرے کو نام لے کر پکار سکتے ہیں تو اور کیا پکاریں گے؟ کیا بیوی بی کہے گی بدھو مٹھو؟ کیا کہے گی؟ اللہ کے بندے کیوں نام نہ لے؟ کیا یعنی نام لینے میں شرم ہے, بچے جننے میں شرم نہیں ہے؟ یہ عجیب بے وقوفی ہے. بس لوگوں نے گھڑے ہوئے مرو, چار چار تمہارے بچے پیدا ہو گئے, نام لیتے ہوئے بڑا شرم آ رہی, دوسرے کا نام لیتے ہوئے شرم نہیں آتی, خاوند کا نام لیتے ہوئے شرم آتی ہے. تو پھر اپنے کوئی نام تجویز کر لو, کوئی بدھو, کوئی خمیسہ, کوئی الو, کوئی ایسا, وہ تمہیں اسی نام سے پکارا کرے. میں نے دو دن کنکریاں شیطان کو وقت پر ماری, تیسرے دن صبح کو مار کے حرم آ گیا, بالکل دم پڑ گئی کہ وقت جو ہے وہ زوال کے بعد شروع ہونا تھا اور آپ صبح مار کے آ گئے. چلو جی جلدی کرو, گرمی چھوٹے, گھر جائیں, نہائیں دھوئیں, آرام سے ایئر کنڈیشن چلائیں, سوئیں, پھر حج پہ کیوں آئے ہو؟
اور جتنی عورتیں ساتھ تھیں ان میں بھی دم پڑ گیا نے، فی آدمی ایک بکری دم حرم میں ذبح کریں. کہتے جی کہ اگر میاں بیوی ہم استری کریں تو اس وقت کیا میاں بیوی ایک دوسرے کا جسم بھی حتیٰ کہ شرم گاہ بھی دیکھ سکتے ہیں؟ دیکھ سکتے ہیں، لیکن کوئی ایسی قیمتی چیز نہیں کہ دیکھنے سے کام آئے. پیشاب کی جگہ دیکھو گے نا، اور کیا دیکھو؟ اور بعض کتابوں میں یہ بھی آتا ہے کہ جو آدمی زیادہ اپنی عورت کی شرمگاہ کو دیکھے اندھا ہو جاتا ہے. اب تمہاری مرضی، دیکھتے رہو. انا للہ و انا الیہ راجعون. ویسے تیری بیوی ہے، سب دیکھنا جائز ہے، سارے بدن پہ نظر ڈالنا جائز ہے، لیکن کوئی چیز بھی تو ہو نا دیکھنے والی. یہ تو اللہ نے ایک توازن و تناسل کا ذریعہ بنایا ہے، بس اس کو وہ ذریعہ سمجھو. تم حیوان بن جاتے ہو، اور انسان جب گرتا ہے نا پھر شیطان سے بھی نیچے چل جاتا ہے. کہتے جی آپ کے شاگرد جو ہیں وہ لڑتے رہتے ہیں، تو جب استاد لڑاکا ہو تو شاگرد لڑیں گے. بھائی آخر استاد کی کوئی نہ کوئی عادت تو ان میں آئے گی، علم نہ ہی سیکھے تو بلوچوں کا لڑنا تو سیکھیں گے. کہتے جی کہ اگر عورتیں اپنے گھر میں اعتکاف کریں، ہاں ایک جگہ کو نشان لگا کے مسجد بنا لیں اعتکاف کریں، مرد مسجد میں کریں، وہ گھر میں نہیں کر سکتے. وضو کے وقت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک گردن کا بھی مسا ہے، باقی ائمہ کے نزدیک گردن کا مسا نہیں ہے. سنت اللہ کا معنی ہوتا ہے اللہ کا طریق جو سارا چلا آ رہا ہے کہ دشمن کو ہلاک کرنا ہے اور مظلوم کو کامیاب کرنا ہے. ہاں چاچے کی یا بھتیجے کی لڑکی سے شادی ہو سکتی ہے، کوئی بات نہیں. نمرود جو ہے وہ شام کے علاقے، مکے میں نہیں تھا نمرود، مکے کا نمرود ابو جہل تھا. اگر ایک آدمی پہلے وضو کر لے پھر غسل کرے، وہی وضو کافی ہے. اسی دوران میں ہاتھ اگر اس کے بدن کو شرمگاہ بھی لگ جائے بھی لگ جائے